إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ایک اہم تعلیم کی طرف رہنمائی فرمائی ہے. اللہ نے کہا کہ اے پیغمبر، میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ یقول التی ہی احسن، وہ اچھی بات کہا کریں اور اچھی گفتگو کیا کریں. ان الشیطان ینزغ بینہم، اسے کہ شیطان ان کے درمیان فساد ڈلواتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، اور شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں حسن گفتار کا حکم ہے، اچھی بات کرنا، اچھی گفتگو کرنا، زبان کی حفاظت کرنا اور زبان کا صحیح استعمال کرنا، اس بات کا حکم دیا گیا ہے. اور وہیں یہ بات بھی بتائی گئی ہے کہ دنیا میں جتنے جھگڑے ہیں، فسادات ہیں، لڑائیاں ہیں، اختلافات ہیں، سب کی بنیاد یہی زبان ہے. شیطان انسانی دلوں میں پائی جانے والی الفت اور محبت کو نفرت سے بدلنے کے لیے جس عضو کو سب سے زیادہ استعمال کرتا ہے وہ ہے انسان کی زبان، کہ زبان جب بگڑتی ہے تو تعلقات کا بگڑنا اس کا لازمی نتیجہ ہے. اسی لیے کہا گیا قل لعبادی یقول التی ہی احسن، اے پیغمبر، میرے بندوں سے کہیں اچھی بات کہا کیا کریں اور اچھی گفتگو کیا کریں. ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان انسانوں کے درمیان فتنے ڈالتا ہے، فساد ڈالتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، اور شیطان ہے ہی انسان کا کھلا ہوا دشمن. قرآن مجید اصلاح عمل کے لیے اصلاح لسان کو لازمی شرط قرار دیتا ہے. کسی بھی شخص کا عمل، کسی بھی شخص کے اعضا و جوارح اس وقت تک درست نہیں ہو سکتے جب تک کہ اس کی زبان درست نہ ہو. اللہ نے کہا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، سیدھی سیدھی بات کیا کرو، سیدھی بات کرو گے تو کیا ہوگا، یصلح لکم اعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو خود بخود درست کر دے گا. پتہ چلا اصلاح عمل کے لیے قول سدید بہت ضروری ہے. جب تک زبان صحیح نہ ہوگی تب تک اعضا و جوارح صحیح نہیں ہوں گے. زبان بگڑے گی تو دوسرے اعضا کو بھی بگڑنا پڑے گا. زبان بگڑتی ہے تو ہاتھ بھی بگڑے گا، زبان بگڑتی ہے تو پیر بھی بگڑے گا. اسی لیے حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا کہ جب صبح ہوتی ہے
हर सुबह इंसान के सारे ही आज़ा ज़बान से एक दरख्वास्त करते हैं, ज़बान से मिन्नत समाजत करते हैं और कहते हैं कि इन्नमा नहनु बिक। ये हाथ कहता है, ये पैर कहता है, ये इंसानी वजूद, इंसान का सारा बदन इंसान की जबान से ये मिन्नत समाजत करता है। देख जबान, इन्नमा नहनु बिक, हम सब तेरे ताबे हैं। इन इस्तकमता इस्तकमना, तू अगर दुरुस्त रहेगी तो हम दुरुस्त रहेंगे। वही वजशता वजना, तू अगर बिगड़ेगी तो हमको भी बिगड़ना पड़ेगा और हम भी बिगड़ेंगे। तो इस्लाह अमल के लिए कौले सदीद और जबान का सही होना बहुत जरूरी है। कहने को जबान गोश्त का छोटा सा टुकड़ा है, लेकिन इंसानी जिंदगी में इसका किरदार बहुत अजीम है। इसी जबान से मोमिन मोमिन होता है और इसी जबान से मुशरिक मुशरिक होता है और इसी जबान से काफिर काफिर होता है। छोटा सा टुकड़ा है लेकिन मेरे और आपके अंजाम को बनाने में भी इसका बड़ा किरदार है, मेरे और आपके अंजाम को बिगाड़ने में भी इसका बड़ा किरदार है। आदमी का वजन क्या है, आदमी की कीमत क्या है, यह उसकी जबान मुतय्यन करती है। अरबी जबान में कहा जाता है कीमतुल मरई लिसानुहु, आदमी की कीमत, ये कितनी वजनदार शख्सियत है जो हमारे सामने खड़ी है, ये कितना वजनदार आदमी है, ये कितना वजनदार इंसान है। वजन कैसे मालूम होगा, तराजू में तोल कर नहीं। कहा कि कीमतुल मरई लिसानुहु, आदमी की कीमत उसकी जबान है। उसकी गुफ्तगू सुनो, उसकी बातचीत सुनो, उसकी गुफ्तगू का अंदाज देखो, वो दूसरों को कैसे रेस्पेक्ट देता है, कैसे गुफ्तगू करता है, गुफ्तगू में कैसी आजिजी है, कैसी नरमी है, या फिर खुद पसंदी है, गुरूर है, तकब्बुर है, अनानियत है। जबान मुतय्यन करती है हमारा वजन, जबान बताती है कि हम कितने कीमती हैं या कितने सस्ते हैं। जिसकी जबान हल्की वो इंसान भी हल्का, जिसकी जबान सस्ती वो इंसान भी सस्ता, और जिसकी जबान कीमती वो इंसान भी बड़ा कीमती। एक मरतबे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाहु अन्हु को शरीयत की कुछ तालीमात आपने बताई, बहुत सारी बातें बताई, और सारी बातें बताने के बाद कहा मुआज़ इन तमाम बातों का खुलासा और निचोड़ मैं तुम्हें बताऊं क्या। मुआज़ रजी अल्लाह ने कहा कि जरूर बताइए अल्लाह के नबी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबान को पकड़ा, जबान को पकड़ के कहा कुफ्फ अलैका हाज़ा, कहा कि मुआज़ दीन के सिलसिले में, नजात के सिलसिले में, उखरवी नजात अगर चाहते हो, उसमें सबसे बुनियादी किरदार जो तुम्हें अदा करना है वो ये है कुफ्फ अलैका हाज़ा, ये जो जबान है ना इसको कंट्रोल में रखो, इसको काबू में रखो। हजरत मुआज ने कहा अल्लाह के नबी क्या हम जो जबान से गुफ्तगू करते हैं इस पर भी हमारा मुआखजा होगा, क्या हम जो बातचीत करते हैं इस पर भी हमारी पकड़ होगी। प्यारे नबी को हजरत मुआज के इस सवाल पे बड़ा ताज्जुब हुआ। आपने कहा सकीलत का उम्मू का या मुआज, तुम्हारी माँ तुम्हें गुम करे मुआज, कैसा सवाल कर रहे हो। फिर आपने कहा वहल यकुब्बुन्नास फिन्नारी अला वुजूहिहिम औ मनाखिरिहिम इल्ला हसाइद वलसिनतिहिम, कहा कि लोगों को जहन्नम में उनके चेहरों के बल सबसे ज्यादा झोंकने वाली चीज यही जबान तो है। जबान से होने वाली गुफ्तगू, जबान से निकलने वाली गाली, जबान से निकलने वाला तंज, जबान से होने वाली सख्त कलामी, जबान से होने वाले गुना, जबान से निकलने वाला झूठ, जबान से निकलने वाली लान तान, अरे लोगों को नारे जहन्नम में सबसे ज्यादा इसी जबान की बातें ही तो लेके जाया करती हैं। और तुम पूछ रहे हो कि अल्लाह के नबी क्या जबान की बातों पर भी हमारी गिरफ्त होगी। तीसरी हजरात बुखारी शरीफ के एक हदीस में प्यारे नबी फरमाते हैं कि आदमी कभी कभार अपनी जबान से अल्लाह को खुश करने वाली कोई ऐसी बात कह जाता है हालांकि वो उसे अहमियत से नहीं कहता, ऐसे ही अपनी जबान से अल्लाह को खुश करने वाली कोई बात कह देता है, वो बात हालांकि उसने अहमियत देके नहीं कही होती है,
اللہ کو اس کی یہ بات، اس کا یہ جملہ اتنا پسند آتا ہے، اس ایک بات کے سبب جنت کے اعلیٰ ترین درجات کا مستحق قرار پاتا ہے، اور کبھی اس کے برعکس آدمی کبھی اپنی زبان سے اللہ کو ناراض کرنے والا کوئی ایسا جملہ نکالتا ہے، حالانکہ اسے وہ اہمیت سے نہیں کہتا، ایک جملہ نکالتا ہے اپنی زبان سے جو اللہ کو اس قدر ناراض کر جاتا ہے کہ وہ جہنم کے گہرے گڑے میں جا گرتا ہے۔ اسے یاد رکھیے، جیسے ہم نے کہا میرے اور آپ کے انجام کو بنانے اور بگاڑنے میں یہ زبان کا بنیادی کردار، دنیا اور آخرت میں عزت دلانے میں زبان کا بڑا کردار، دنیا اور آخرت کی سر بلندیوں میں زبان کا بڑا کردار۔ ایک جملہ جس میں تکبر ہو، ایک جملہ جس میں غرور ہو، ایک جملہ جس میں کسی کی تحقیر ہو، ایک جملہ جس میں کسی کی تذلیل ہو، ایک جملہ جس میں کسی کی توہین ہو، ہمیں اللہ کی رحمت سے دور کرنے کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ سوچ سوچ کر بولنا چاہیے، تول کر بولنا چاہیے، ایسا نہیں زبان میں اللہ نے ہڈی نہیں رکھی ہے، چلتی رہتی ہے چلتی رہتی ہے، اور سارے اعضائیں کام کرتے ہیں، چلتے ہیں تو تھکتے ہیں، پیر چلتا ہے تو تھکتا ہے، ہاتھ کام کرتا ہے تو تھکتا ہے، دماغ سوچتا ہے تو تھکتا ہے، پر یہ زبان میں اللہ نے ایسی قدرت رکھی ہے، 24 گھنٹے بولتے رہو، 24 گھنٹے چلتی رہے گی اور ذری بھی تھکان زبان کو محسوس نہیں ہوتی۔ اسی لیے شیطان سب سے زیادہ حملہ اسی عضو کے ذریعے سے ہم پر اور آپ پر کرتا ہے، اور ہماری زندگیوں میں بڑے بڑے نقصانات سے ہمیں دوچار کر دیتا ہے۔ کتاب و سنت میں بہت ساری مثالیں آئی ہیں، انسان قدم سے ٹھوکر کھاتا ہے، لیکن قدم کی ٹھوکریں زندگی میں کبھی کبھی لگا کرتی ہیں، زبان سے ٹھوکر ہر دن کھاتا ہے، زبان سے لغزش انسان ہر دن کھاتا ہے، پر افسوس یہ ہے ٹھوکر سنبھلنا چاہیے ٹھوکر لگنے کے بعد، پر انسان سنبھلتا نہیں ہے۔ زبان کی ٹھوکریں تو ہر دن لگتی ہیں، ہر مجلس میں لگتی ہیں، پھر بھی انسان اس سے سبق نہیں حاصل کرتا۔ جیسے ہم نے کہا کتاب و سنت میں بے شمار واقعات ہیں جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ ہماری زبان سے نکلنے والا ایک جملہ کیسے اللہ کو ناراض کر جاتا ہے، یا کیسے ہم اللہ کے اطاعت کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ بہت سارے واقعات ہیں، موسیٰ علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر ہیں، اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں، تقریر کر رہے تھے، بنو اسرائیل کے لوگ سن رہے تھے، سامعین میں سے ایک نے کہا من اعلم اہل الارض، کہا کہ اے اللہ کے نبی یہ بتائیے سب سے زیادہ علم والی ذات کس کی ہے، سب سے زیادہ علم کس کا ہے، سب سے بڑا عالم کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے نکلا انا، میں۔ بات کوئی غلط نہ تھی، بات تو صحیح تھی، ایک نبی اور رسول سے بڑا عالم کون ہوتا ہے؟ کسی بھی امت کا نبی اس امت کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، بات تو صحیح تھی۔ جب سائل کے جواب سائل نے کہا کہ سب سے بڑا عالم کون ہے، موسیٰ علیہ السلام نے کہا انا، میں، لیکن اللہ کو یہ جواب پسند نہ آیا۔ ادب کا تقاضا تھا کہ جواب یہ ہوتا کہ سب سے بڑی علم والی ذات اللہ کی ذات ہے، تو جواب یہ ہونا چاہیے تھا اللہ۔ موسیٰ علیہ السلام کی زبانی نکل گیا انا، میں، یہ انا جو ہے اللہ کو پسند نہیں آیا، جبکہ وہ بات صحیح تھی۔ سوچو، یہ انا، میں، یہ انانیت، یہ میں پناہ، اس یہ اللہ کو یہ رسول نے اس وقت کہا جب ان کا کہنا صحیح تھا ایک حیثیت سے کہ وہ امت کے سب سے بڑے عالم تھے، لیکن اللہ کو جب وہ بات پسند نہیں آئی، ہم اور آپ، میں اور آپ زندگی میں پتہ نہیں کتنے موقعوں پر میں کہتے ہیں، انا۔ یاد رکھو، خود زمین میں دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو، کامیابی ملے گی۔ خود زمین میں دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو۔ اللہ نے کہا موسیٰ، نہیں، اس زمین پر میرا ایک بندہ ہے جو آپ سے زیادہ علم رکھتا ہے، آپ سے زیادہ علم ہے اس بندے کے پاس، اب تمہیں جانا پڑے گا اس بندے کے پاس۔ موسیٰ علیہ السلام گئے باقاعدہ یوشع بن نون کو ساتھ لے کر،
اور وہ کون تھے؟ حضرت خضر علیہ السلام. ایک طویل سفر کیا، ایک تھکا دینے والا سفر کیا، اور پہنچے، ملاقات کی، ملاقات ہوئی، اور خضر علیہ السلام کے شاگرد بنے. غور کرنے کی بات ہے، مقام اور مرتبہ کس کا بلند ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا، کیونکہ اولو العزم پیغمبر ہیں. رتبے میں دیکھا جائے، فضیلت میں دیکھا جائے، درجے میں دیکھا جائے، خضر علیہ السلام کا رتبہ موسیٰ علیہ السلام سے کم، لیکن یہ علم کی شان ہے. آپ کے پاس کتنا بھی علم آ جائے، آپ کو اپنے سے بڑوں سے جیسے سیکھنا ہے، علم کی شان ہے کہ اپنے سے چھوٹوں سے بھی سیکھنا پڑے گا. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اس پیغمبر کے پاس بھیجا. راج قول یہ کہ وہ ولی نہیں، وہ رسول تھے، وہ بھی ایک پیغمبر تھے، پر اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک مخصوص علم عطا کیا تھا، خضر علیہ السلام کو، جو علم کے موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہ تھا. تو موسیٰ علیہ السلام اولو العزم پیغمبر ہونے کے باوجود خضر علیہ السلام کے شاگرد بنتے ہیں. خضر علیہ السلام کا شاگرد بننا پڑتا ہے، اور انہیں حضرت خضر علیہ السلام کے علم کی برتری کو تسلیم کرنا پڑتا ہے. سورہ کہف ترجمے سے آپ پڑھیں گے، وہاں سمجھ میں آئے گا کہ خضر علیہ السلام نے جو کچھ حرکتیں کی، موسیٰ علیہ السلام کو لگا کہ غلط کر رہے ہیں، اور خضر علیہ السلام کو اللہ نے جو علم دیا تھا، اس علم کی روشنی میں وہ بالکل صحیح کر رہے تھے. جب وہ کشتی کو توڑ رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ وہ غلط کر رہے ہیں، خضر علیہ السلام اللہ کے دیے ہوئے علم کی روشنی میں صحیح کر رہے تھے. جب وہ ایک بچے کو مار رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ وہ غلط کر رہے ہیں، خضر علیہ السلام اللہ کے دیے ہوئے علم کی روشنی میں صحیح کر رہے تھے. جب گرتی دیوار کو وہ کھڑی کر رہے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ وہ غلط کر رہے ہیں، خضر علیہ السلام اللہ کے دیے ہوئے علم کی روشنی میں صحیح کر رہے تھے. بعد میں جب ان تینوں واقعات کا ریزن سمجھایا، میں نے کیوں ایسا کیا، تو موسیٰ علیہ السلام کو بات سمجھ میں آئی. اس طرح جب انا نکل گیا، من اعلم اہل الارض، زمین کا سب سے بڑا عالم کون ہے، انا نکل گیا، اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حنین کو جا رہے ہیں، اور اس وقت پیارے نبی کے ساتھ 12,000 کی تعداد میں صحابہ ہیں. کسی سفر میں، کسی معرکے میں مسلمان 12,000 کی تعداد میں نہ تھے. پہلی بار اتنی بڑی تعداد 12,000 کی پیارے نبی کے ساتھ چل رہی ہے، حنین کی طرف جا رہے ہیں دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے. یہاں بعض صحابہ سے یہ لغزش ہو گئی، وہ کہنے لگے اپنی اس تعداد کو دیکھ کر، لن نغلب اليوم من قلہ، لن نغلب اليوم من قلہ. ارے آج ہم اتنی تعداد میں ہیں کہ قلت تعداد کے سبب آج ہرگز ہم نہیں ہاریں گے، آج ہم تعداد کی وجہ سے نہیں ہاریں گے، اتنی تعداد میں ہیں ہم. ایک ایسا جملہ نکلا جس میں تعداد پر ناز تھا، ایک طرح کا عجب تھا، ایک طرح کی خود پسندی تھی. اللہ پر توکل جتنا ہونا چاہیے، ایک طرح سے نظر توکل سے ہٹ کر تعداد میں آ گئی. ایک جملہ نکلا تھا صحابہ کی زبانی کہ لن نغلب اليوم من قلہ، آج قلت تعداد کے سبب ہرگز ہماری شکست نہیں ہوگی. انجام کیا ہوا؟ دیکھو میں نے کہا نا، انجام کو بنانے اور بگاڑنے کے لیے میری اور آپ کی زبان سے نکلنے والا ایک جملہ کافی ہے. فتح اور شکست کا فیصلہ کرنے کے لیے، وہ میری ذاتی زندگی ہو، آپ کی ذاتی زندگی ہو، گھریلو زندگی ہو، قومی زندگی ہو، فتح اور شکست کا فیصلہ ایک جملے سے ہو جاتا ہے. جب کہا لن نغلب اليوم من قلہ، آج قلت تعداد کے سبب تو ہرگز نہیں ہاریں گے ہم. جب معرکہ شروع ہوا، تو معرکے کے پہلے مرحلے میں مسلمان ایک طرح سے یوں کہو شکست کھا گئے، اور یوں شکست کھائے کہ 12,000 کی تعداد سب میدان چھوڑ کے پیچھے ہٹ گئے. ایک پیارے نبی تھے، اور پیارے نبی کے ساتھ صرف 100 صحابہ رہ گئے تھے میدان میں. بعد میں پیارے نبی نے حوصلہ دلایا، پیارے نبی نے ہمت دی، پیارے نبی کے حوصلے کو دیکھ کر آؤ، پھر آئے صحابہ پلٹ کر آئے اور جمع ہوئے، اور اپنی غلطی کا احساس ہوا انہیں، اور اللہ کی طرف رجوع ہوئے، تو پھر کامیابی ملی.
اللہ نے سورہ توبہ میں اس کو بیان کیا، لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃ ویوم حنین اذا اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت ثم ولیتم مدبرین ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین، کہ اللہ نے بہت سارے موقعوں پہ تمہاری مدد کی، خاص طور پہ حنین کے موقع پر، اذا اعجبتکم کثرتکم جب تمہاری کثرت تمہیں بہت بھلی لگنے لگی تھی، فلم تغنی عنکم شیئا اور یہ کثرت تمہارے کچھ کام نہ آئی، وضاقت علیکم الارض بما رحبت اور زمین اپنی وسعتوں کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی، ثم ولیتم مدبرین اور تم سب پیٹ پھیر کر میدان چھوڑ کے بھاگنے لگے، ثم انزل اللہ سکینتہ جب تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا، اعتراف ہوا، اللہ نے پھر تم پر سکینت نازل فرمائی اور پھر معرکہ جو ہے مسلمانوں کے حق میں ہوا. اچھے اچھے لوگ، مخلص لوگ، یہ زبان اتنی، اس کا شر اتنا عظیم ہے، اچھے اچھے مخلص لوگوں کو کیسی لغزش دیتی یہ زبان. اللہ اکبر، سیرت کا وہ واقعہ جب غزوہ بن المصطلق کے سفر میں رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کے ساتھیوں نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے دامن عصمت و عفت کو تار تار کرنے کی ناپاک کوشش کی اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پہ وہ الزام لگایا جو کسی بھی پاک دامن خاتون کے لیے سب سے بڑا بہتان ہو سکتا ہے. پیارے نبی پریشان، صحابہ پریشان، سارا مدینہ پریشان منافقین کے اس پروپگنڈے کی وجہ سے. تو اس وقت کیا ہوا، یہ جو منافقین کا پروپگنڈا تھا اس کی عزت پہ تین صادق الایمان صحابہ بھی آ گئے. وہ صحابہ جو صادق الایمان تھے، سچے تھے، جانثاران رسول میں سے تھے، حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، مصطح بن اساس رضی اللہ عنہ، حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ، یہ زبان کا شر تھا کہ منافقین کے پروپگنڈے کی زد میں آ گئے اور ان کی زبانوں سے بھی ایسے جملے نکل گئے جن سے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی آبرو پہ حملہ ہوتا تھا. ان کے اخلاص میں کوئی شک نہیں، ان کے خلوص میں کوئی شک نہیں، ان کے محبت رسول سے میں کوئی شک نہیں، ام المومنین سے ان کی وفاداری میں کوئی شک نہیں، پر منافقین کا پروپگنڈا اتنا خطرناک اور یہ زبان کا شر اتنا عظیم کہ ان کی زبانوں سے اس نے جملے نکل گئے اور نتیجے میں پیارے نبی کو انہیں کوڑے لگانے پڑے. 80-80 کوڑے حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کو، مصطح بن اساس رضی اللہ عنہ کو، حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ کو کوڑے لگائے گئے، انہیں سزا دی گئی انہیں پاک کرنے کے لیے. حالانکہ آپ کو معلوم ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ یہ وہ شاعر رسول ہیں، دربار رسول کے وہ شاعر ہیں جو نبی کے حق میں، رسول کے حق میں وہ جذبہ رکھتے ہیں کہ انہوں نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہا تھا، فَإِنَّ أَبِي وَوَالِدَتِي وَعِرْضِي فَإِنَّ أَبِي وَوَالِدَتِي وَعِرْضِي لِعِرْضِ مُحَمَّدٍ مِّنْكُمْ بِقَاءُ، مشرکین سے کہا کہ اگر کسی دن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو پہ آنچ آئے گی تو میں آپ کی آبرو کا دفاع کرنے کے لیے میرے ماں باپ کو قربان کر دوں گا، میری آبرو کو قربان کر دوں گا پیارے نبی کی آبرو کا دفاع کرنے کے لیے. ایسے سچے جذبات رکھنے والے صحابی اس زبان کے شر، زبان کا شر انہیں بھی لاحق ہو گیا. تو اچھے اچھے لوگ، مخلص لوگ بھی اس زبان کے شر سے بمشکل ہی بچ پاتے ہیں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بہت عظیم خاتون تھی، وہ عمل میں بھی ویسی تھی، علم میں بھی ویسی تھی، تقوی میں بھی ویسی تھی، پھر بھی بشر تھی، انسان تھی. صحابہ کبھی کبھار بشری تقاضے ان کی زندگیوں میں بھی غالب آتے تھے، لیکن ان کی خصوصیت یہ ہوتی تھی بہت جلد وہ اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں کو پہچان کر جو بشری تقاضے جس میں وہ مبتلا ہوئے فوراً اسے رجوع کر لیتے تھے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی زبانی ایک جملہ نکل گیا، کس کے حق میں؟ ام المومنین صفیہ رضی اللہ عنہا کے حق میں. سوکن پن کا جذبہ ہوتا ہے جہاں عورت کی غیرت جاگ اٹھتی ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی سے کہا، حسبک من صفیہ کذا و کذا،
حضرت صفیہ گڈی تھی ذرا پستخط تھی حضرت صفیہ, تو ام المومنین نے ان کے قد کو لے کر طنز کیا, کہا کہ وہ پستخط عورت وہ گڈی عورت. پیارے نبی کو ام المومنین کی زبان سے نکلنے والا یہ جملہ اتنا ناپسند لگا, آپ نے کہا واللہ لقد قلت کلمۃ لو مزجت بماء البحر لمزجته. کہا کہ عائشہ تم نے اتنا زہریلا جملہ کہا ہے, اس ایک جملے کو اگر سمندر میں ملا دیا جائے سمندر کا سارا پانی زہریلا ہو جائے. دیکھ رہے ہیں آپ وہ پاک باز لوگ اور ان کی پاک باز زبانیں, ان پاک باز زبانوں سے نکلنے والا ایک جملہ جس میں بشری تقاضا ہے, اگر سمندر کے سارے پانی کو گدلا کر سکتا ہے تو میں اور آپ جب ہم کسی مومن کی تحقیر کرتے ہیں, جب کسی مومن کی تذلیل کرتے ہیں, کسی مسلمان کی توہین کرتے ہیں, جب ہم دوسروں کا مذاق اڑاتے ہیں, دوسروں کی شخصیت کو اپنی استہزاء کا موضوع بناتے ہیں, سوچو کہ کتنا زہر نہیں ہوگا ہمارے ان جملوں میں جب اس طرح کا ایک جملہ سمندر کے سارے پانی کو گدلا کر سکتا ہے, زہریلا کر سکتا ہے. یہ زبان کا شر, یہ زبان کی لغزشیں بھائیو بہت عظیم ہیں, بہت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. بولتے بولتے یہ زبان وہاں تک چلی جاتی ہے, اللہ کے اختیارات میں دخل دینے لگتی ہے یہ زبان. وہ بولتی ہے جو بولنے کا حق نہیں اور وہ کہتی ہے جو کہنے کا حق نہیں, وہ الفاظ لاتی ہے نکالتی ہے جن الفاظ کو نکالنے کا حق نہیں. پیارے نبی نے صحیح مسلم کی حدیث میں گزری بھی امتوں کے دو افراد کے بارے میں بتایا, دو لوگ تھے ایک نیک اور ایک گنہگار, ایک نیک تھا اور ایک گنہگار تھا. ایک مرتبہ نہیں معلوم اس نیک انسان کو کیا ہوا, آپ نیک ہیں اللہ کا شکر ادا کرو اور عاجزی پیدا کرو اور ہوشیار رہو اس فتنے سے کہ شیطان تقوی کا غرور بھی ہمارے اندر پیدا کرتا ہے, اپنی دینداری کا غرور بھی ہمارے اندر پیدا کرتا ہے, دینداری کے راستے سے تکبر ہمارے اندر آتا ہے, ہوشیار رہو اس فتنے سے, ہم دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں. یہی ہوا کہ جب یہ نیک شخص نے اس گنہگار کے حق میں کہا واللہ لا یغفر اللہ لفلان, اس نے کہا اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کسے معاف کرے, معاف کرے اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا, اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا. یہ جملہ جیسے اس نے کہا اللہ کی غیرت, اللہ نے کہا من ذا الذی یتعلا علی, کون ہے جو میرے نام کی قسم کھا کے میرے اختیارات میں دخل دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا, جا میں نے اس کو معاف کر ڈالا اور تیرے اس ایک جملے کے سبب تیری زندگی کے سارے اعمال برباد کر ڈالے. اللہ اکبر, کتنا عظیم ہے اس زبان کا شر, کتنا ہوشیار رہنا ہے, بہت ہوشیار رہنا ہے مردوں کو بھی خواتین کو بھی اور خاص طور پہ خواتین. زبان کی لغزشیں مردوں سے زیادہ خواتین میں ہوتی ہیں, مرد بھی کچھ کم نہیں لیکن لغزشوں کی اگر بات کی جائے تناسب کی تو عورتوں اور زبان عورت کی بہت بڑی کمزوری. اسی لیے عید کے موقع پہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تقریر کی تو مردوں میں تقریر کرنے کے بعد آپ الگ سے تشریف لے گئے خواتین میں, تشریف لے گئے اور جا کے خواتین کو نصیحت کی اور کہا یا معشر النساء تصدقن ولو من حلیکن فانی اریتکن اکثر اہل النار, کہا کہ اے گروہ خواتین صدقہ کرو صدقہ کرو, اس لیے کہ میں نے دیکھا جہنم میں سب سے زیادہ تم ہی ہو. قلنا وبما یا رسول اللہ, پوچھا اللہ کے نبی جہنم میں ہم زیادہ کیوں جائیں گی, کون سے ہمارے گناہ ہیں؟ آپ نے کہا تکثرن اللعنہ وتکفرن العشیر, دو گناہ تمہارے پاس بہت پائے جاتے ہیں, ایک یہ ہے بات بات پہ تمہاری زبانوں پہ لعنت کے کلمات آتے ہیں, گالی گلوچ لعنت بات بات پہ تم بہت زیادہ لان تان کیا کرتی ہو, وتکفرن العشیر اور شوہر کی ناشکری کرتی ہو. ان المرأة خلقت من زرع وَإِنَّ أَعْوَجَ شَيْءٍ فِي الظِّلِّ عَلَى, آپ نے کہا عورت پسلی کی ہڈی سے بنی ہے, پسلی کی ہڈی ٹیڑھی ہی رہے گی. آپ نے کہا اور پسلی کی ہڈی میں سب سے زیادہ ٹیڑھا پن بالائی حصے میں ہوتا ہے, اونچے حصے میں ہوتا ہے. اہل علم کہتے ہیں یہ اشارہ ہے عورت کی زبان کی طرف, تو لہذا خواتین کو بھی چاہیے کہ اپنی زبانوں کی حفاظت کریں,
لعنت کے کلمات، گالی گلوچ کے کلمات، بد دعائیں اپنی زبان پہ ہرگز ہرگز نہ لائیں۔ اور مرد بھی ایک معاملے میں کم نہیں، مرد جو سب سے زیادہ زبان کی لغزش کا شکار ہوتا ہے وہ مسئلہ طلاق میں، کہ کچھ بھی ذرا سا بیوی سے ناراض ہوا زبان پہ فوراً طلاق کا لفظ آ گیا، بیوی پہ کچھ غصہ آیا فوراً زبان پہ طلاق کا لفظ آ گیا، اور طلاق پکار دیا، طلاق کہہ دیا، اور بعد میں بیٹھ کے پچھتاتا ہے۔ طلاق کے فیصلے یہ غصے میں کیا جانے والا فیصلہ نہیں، طلاق کا فیصلہ ٹھنڈے مزاج سے لیا کیا جانے والا فیصلہ ہے، غصے میں کیا جانے والا فیصلہ نہیں۔ اور معاشرے میں ہوتا کیا ہے، سب غصہ آیا میں نے طلاق دے دیا۔ یہ انسان مرد کی نادانی ہے اور مردوں کی جانب سے ہونے والی جہالت ہے۔ یہ طلاق غصے میں نہیں، طلاق دور اندیشی، دور تک سوچ کر اور ٹھنڈے مزاج سے لیا جانے والا فیصلہ ہے۔ آج مردوں نے اسے کھلواڑ بنا رکھا ہے، سالن میں نمک کم ہو گیا طلاق کی دھمکی، بیوی سے کوئی چھوٹی لغزش ہو گئی طلاق کی دھمکی، طلاق کو ایک دھمکی بنا رکھا ہے۔ بات کرے زبان پہ طلاق طلاق طلاق، یہ سب زبان کا شر ہے، اس سے ہوشیار رہنا چاہیے۔ ہمارا گھر اس سے تباہ ہوتا ہے، ہمارا خاندان اس سے تباہ ہوتا ہے، ہمارے بچے اس سے تباہ ہوتے ہیں، ہماری نسلیں اس سے تباہ ہوتی ہیں۔ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، پیارے نبی کی وصیت ہے، یہ زبان کہا واقعی تم اللہ پر اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہو تو یاد، بولنا ہو تو صحیح باتیں بولا کرو، صحیح استعمال کرو زبان کا، یا پھر خاموش رہو۔ خاموشی یہ بہت سارے برائیوں سے نجات ہے، خاموشی میں عافیت ہے، خاموشی آپ کو بہت سارے گناہوں سے بچا لے گی۔ تو لہذا یا تو خاموش رہو یا بولو تو اچھی بات کرو، اچھی گفتگو کیا کرو۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کتنی بڑی تعلیم ہے قرآن کی، قُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اے ایمان والو لوگوں سے ہمیشہ اچھی بات کرو، لِلنَّاس سب سے، بیوی بچوں سے اچھی بات، رشتہ داروں سے اچھی بات، دوست و احباب سے اچھی بات، اڑوس پڑوس سے اچھی بات، مسلمانوں سے اچھی بات، غیر مسلمین سے اچھی بات، سارے لوگوں سے۔ قرآن نے کہا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، سبھی لوگوں سے اچھی بات کیا کرو۔ اور یہ ایسی چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ بنو اسرائیل سے عہد و پیمان لیا، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، تو زبان کا سلیقہ، زبان کا قرینہ، زبان کا ادب، زبان کی مٹھاس، گفتگو کی حلاوت، یہ ایمان کا لازمی تقاضا ہے۔ ہماری زبان چلے تو قینچی کی طرح سے نہیں چلنا چاہیے، دل کو چیرتی ہوئی، جذبات کو ٹھیس پہنچا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ مومن کی زبان قینچی کی طرح سے نہیں ہوتی، مومن کی زبان وہ میٹھی ہوتی ہے، مومن کی گفتگو میں نرمی ہوتی ہے، حلاوت ہوتی ہے۔ وہ جس سے بھی بات کرے، جس سے بھی بولے، وہ اچھی بات کرتا اور اچھی گفتگو کیا کرتا ہے۔ تو زبان کی لغزشیں بہت عظیم ہیں، زندگی میں ہمیشہ ان لغزشوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ نفس کے شر کے ساتھ ساتھ زبان کے شر سے بھی پناہ اللہ سے ہمیشہ مانگتے رہنے چاہیے، اور زبان کا صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اپنی زبان کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔